अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हो एएसपी उर्दू टीवी। मैं हूँ आदम शब्बानी। जैसे कि मैं हर वक्त हर रोज़ मजलूम बलोच भाइयों और बलोचिस्तान के माओ बहनों का आवाज़ उठाता हूँ। मजलूम बलोचों पे जो मजालुम उठाए जाते हैं, इसी हवाले से गुज़िश्ता रोज़ आपने देखा कि बलोच माओ बहनों पर लाठीचार्ज हुई पुलिस की तरफ और जहीद बलोच के बाजियाबी के लिए एहतजाजी रैली निकाल रहे थे। इस पे पुलिस ने तशद्दुद बहमाना लाठीचार्ज की। इसी हवाले से जो बलूचिस्तान इस टाइम एक हो चुका है। बलूचिस्तान के लीडरान जो सियासी पार्टी हैं वो मुकम्मल मजम्मत कर चुके हैं। इसी में आइए मजीद आपको कुछ जो हैं पार्टी रहनुमाओं की मजम्मत बयान और सियासी पार्टियों के मजम्मत बयान पढ़ के सुनाता हूँ। साबका वजीर मीर हाजी अकबर खान आसकानी ने अपने जारी करदा मजम्मती बयान में कोटा में बलोच लापता अफराद के लवाहिकीन पर पुरअमन एहतजाजी रैली पर पुलिस गर्दी लाठीचार्ज आंसू गैस के जरिए रैली में शरीक बलोच खवातीन मुजाहिरीन को शदीद जख्मी करने की शदीद अल्फाजों में मजम्मत करते हुए कहा है कि बलोच खवातीन पर लाठीचार्ज आंसू गैस शेलिंग पुलिस फोर्स गुंडागर्दी और वहशी होने का वाज़ेह सबूत है कि पुलिस के इस गैर इंसानी अमल को बलोचिस्तान भर में अवाम के दिल आजारी हुई है। इन्होंने कहा है कि बलोच माशरे में खवातीन को एक नुमाया मकाम हासिल है। हमारे बापरदा माओ बहनों से नारवा सलूक रखा गया। इस अख्तियार का नाजायज फायदा इस्तेमाल करने में हमारे रस्म और रवाज को पांव तले रहूंगा जा रहा है। इन्होंने मजीद कहा है कि खवातीन पर लाठीचार्ज आंसू गैस शेलिंग में मुलविस पुलिस एहलकारों के खिलाफ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए। दूसरी जानब मजम्मती बयान जारी कर दे तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के मरकजी सदर व पश्तून मिलीखा अवामी पार्टी के सरबराह महमूद खान अचकजई ने कहा है कि बलोच पुरअमन खवातीन रैली के ऊपर पुरअमन शुरका और पुलिस के की तशद्दुद लाठीचार्ज आंसू गैस फायरिंग की भरपूर मजम्मत अल्फाजों में करते हैं। इस तरह के बुज़दिलाना अमल से बलूचिस्तान के अमन को मजीद खराब होने से देर नहीं लगेगी। बलूचिस्तान का मसला सियासी मसला है, इसको सियासी अंदाज से हल किया जाए। इन्होंने कहा है कि ताकत के इस्तेमाल बलूचिस्तान के अवाम को रियासत से मजीद नफरतें इजाफा होगा और अगर इस तरह रियासत के तरफ से बलोच माओ बहनों की तजलील किया गया तो बलूचिस्तान में अमन खराब भी अमन का ख्वाब कभी भी नहीं पूरा होगा। दूसरी जानब एडवोकेट सईद फैज बलोच ने बीएनपी अवामी मरकजी पार्टी सेक्रेटरी एडवोकेट सईद बलोच ने अपने जारी करदा मजम्मती बयान में कोटा में बलोच लापता अफराद के लवाहिकीन पुरअमन एहतजाज रैली पुलिस की गुंडागर्दी लाठीचार्ज आंसू गैस शीलिंग के जरिए रैली में शरीक बलोच खवातीन मुजाहिरीन को शदीद जख्मी करने के शदीद अल्फाजों में मजम्मत करते हुए कहा है कि बलोच खवातीन पर लाठीचार्ज आंसू गैस शीलिंग पुलिस फोर्स के गुंडागर्दी होने का वाज़ेह सबूत। उन्होंने कहा है कि बलोच खवातीन पर बेमाना तशद्दुद बर्दाश्त नाकाबिले बर्दाश्त अमल है। पुलिस के इस गैर इंसानी अमल से बलूचिस्तान भर में अवाम के सीनों में खंजर मार दिया गया है। उन्होंने कहा है कि बलोच माशरे में खवातीन को नुमाया मकाम हासिल है, लेकिन बदकिस्मती से फेडरेशन में कानून को रखवालों ने हाय जोर हमारे बापरदा माओ बहनों से नारवा सलूक रखकर अख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करने से बलूचिस्तान में न सिर्फ इंसानी हुकूक की शदीद पामाली की जा रही है बल्कि हमारे रस्म और रवाज को पांव तले रौंदा जा रहा है। उन्होंने मजीद कहा है कि लापता अफराद को लवाहिकीन पर लाठीचार्ज आंसू गैस शीलिंग करने में मुलविस पुलिस एहलकारों से सख्ती कानून कार्रवाई की जाए और मुतासरीन लवाहिकीन को लापता प्यारों को मंजर आम पर लाई जाए। उन्होंने इंसाफ फराहम करने की उम्मीद की है
اور دوسری جانب مولانا عبد الغنی زامرانی نے مذمتی بیان جاری کرتے ہوئے مرکزی جمعیت اہل حدیث بلوچستان کے سیکرٹری مولانا عبد الغنی زامرانی نے کوئٹہ میں لاپتہ افراد کے لواحقین کی جانب سے متحد احتجاج پر طاقت کے استعمال شدید الفاظوں میں مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ آئینی و قانونی ذرائع سے روکنا تشدد پسند ذہنیت کو فروغ دینے کا سبب بن جاتا ہے۔ لوگ اگر احتجاج کا راستہ ترک کریں تو ادارے بتائیں عوام فریاد کے لیے کہاں جائے۔ اور دوسری جانب سردار اختر مینگل بلوچستان نیشنل پارٹی کے سربراہ سابقہ وزیر اعلیٰ بلوچستان سردار اختر خان مینگل نے کہا ہے کہ آج ایک بار پھر واضح ہو گیا کہ بلوچستان لاوارث اور یتیم کیا جا رہا ہے۔ جس طرح شال میں بلوچ لاپتہ افراد کے لواحقین پر پرامن احتجاجی ریلی پر پولیس گردی کے دوران لاٹھی چارج اور آنسو گیس کی سیلنگ کی گئی اور ریلی میں شریک بلوچستان کے ماؤں بہنوں کو شدید زخمی کیا گیا، وہ قابل مذمت ہے۔ بلوچستان میں فوج کشی کا آغاز ہو گیا اور فوج کشی صرف بلوچوں کے خلاف ہی آغاز بھی سریاب روڈ سے شروع کیا گیا۔ فوج کشی کا آغاز پہلے بلوچستان میں پولیس سے کیا جاتا تو بہتر ہوتا۔ پورے پاکستان اور دنیا نے دیکھا ہے کہ کس طرح پولیس اہلکاروں نے بلوچوں کے ماؤں اور بہنوں کے سر سے چادریں کھینچی گئی اور مرد پولیس اہلکار کس طرح ہمارے ماؤں اور بہنوں کو گھسیٹ رہے تھے۔ ان کے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے نجی ٹی وی چینل کو ایک خصوصی انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ سردار اختر جان مینگل نے کہا ہے کہ شال میں بلوچستان لاپتہ افراد کے لواحقین پر احتجاجی ریلی، پولیس گردی، لاٹھی چارج، آنسو گیس کے ذریعے شریف بلوچ خواتین مظاہرین کو شدید زخمی کیا۔ اس طرح انسان کیا کسی جانور کے ساتھ بھی نہیں کرتا۔ بلوچ خواتین پر لاٹھی چارج، آنسو گیس، شیلنگ، پولیس فورس کی غنڈہ گردی اور وحشی ہونے کا واضح ثبوت۔ بلوچ خواتین پر بےمانہ تشدد ناقابل برداشت عمل ہے۔ پولیس کے اس غیر انسانی عمل بلوچستان بھر میں عوام کی دل آزاری ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ بلوچ معاشرے میں خواتین کو ایک نمایاں مقام حاصل ہے، لیکن بدقسمتی سے فیڈریشن تو یہ تھا مامون خان اچکزئی کا بیان، اور کافی جو ہیں بلوچستان کے ان مسئلے پر مذمتی بیان جاری کر چکے ہیں۔ دوسری جانب مارن بلوچ نے اپنے اس احتجاج ختم کرنے کے بعد ایک بلوچستان کے پورے جو سیاسی پارٹیز ہیں ان کو اکٹھا کرنے کے لیے ایک پروگرام کا تشکیل دیا ہے، جو ہے راجی مچی بلوچ عوامی اجتماع، جو ہے 28 جولائی میں گوادر کے مقام پر رکھا جا رہا ہے۔ اس میں سارے بلوچ جو بھی سیاسی تنظیمیں ہیں، سیاست سے واسطہ رکھتے ہیں اور سیاست کرتے ہیں، اور جو بھی تنظیمیں ہیں جو بلوچ قوم ہے اور سردار ہیں، ان میں کافی اور قومیں بھی ہیں جیسے کہ پختون ہیں، ان کو بھی ایک بلوچستان کے پورے عوام کو ایک ہونے کی دعوت دی ہے۔ اور 28 جولائی میں جو گوادر کے مقام پر یہ جلسہ ہوگا، ان جلسے میں دیکھنا یہ ہے کہ کتنے پارٹیاں اس میں شریک ہو جاتی ہیں۔ توقع یہ کی جاتی ہے کہ یہاں جو ہے کافی پارٹیز پورے بلوچستان کے عوامی اجتماع میں یہ شریک ہوں گے، ایک ہی تنظیم میں کام کریں گے اور اپنے
حقوق کو اور صحیح طریقے سے اس ریاست اس اداروں سے مانگیں گے۔ جو آئے دن مشق شدہ لاشیں اور لاپتہ افراد کو اور بازیابی کے لیے ان کو لاپتہ ہونے سے روکنے کے لیے یہ تنظیم یہ بلوچی جو ہے عوامی اجتماع کام کریں گے، جس میں مل کر ایک پروٹیسٹ طاقتور کریں گے۔ جہاں جہاں بلوچوں کے ساتھ ظلم ہوگا اس ظلم کے خلاف قانونی آئینی راستہ اختیار کر کے قانونی اور آئینی راستے سے یہ احتجاج کریں گے۔ احتجاج کرنا ہر کسی کا آئینی حق ہے۔ پاکستان کیونکہ آئین اور قانون کے نام پہ بنایا گیا، پاکستان لا الہ الا اللہ کے نام پہ بنایا گیا، اس میں ہر عوام کو اور یہ حق حاصل ہے کہ اپنا حق جو ہے احتجاج کے ذریعے مانگیں اور ان اعلیٰ ایوانوں تک آواز پہنچائیں جس میں جو ہے وہ اعلیٰ ایوان کے نمائندے سن کر اور ان غریبوں مظلوموں ماؤں بہنوں کا آواز سن کر ان کے ساتھ جو ہے انصاف کریں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنے میزبان آدم شمبانی کو پھر ملیں گے اگلے پروگرام میں۔ کل آؤں گا آپ تک جو خبر ہوگا بلوچستان کے حوالے سے میں آپ تک یہ کوشش کروں گا پہنچاتا رہوں گا۔ ہو سکے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، بیل کا آئیکن پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی خبر آپ تک پہنچتا رہے۔ اللہ حافظ۔